الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر، نحمده على نعم فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه، لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا، ولم يلد فيكون مورثا هالكا، ولم يتقدمه وقت ولا زمان، ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان، جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم، أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. انتصار مظلوم کے عنوان پر یہ دوسری تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. سلسلہ کلام یہ تھا کہ کل آپ ہماری ابتدائی اور تمہیدی تقریر میں اس مقصد کو تو سمجھ سکے جس مقصد کے پیش نظر اس عنوان پر گفتگو ہو رہی ہے، اسی مقصد کو سامنے رکھ کر سورہ صف کی ایک آیت کی تلاوت کی عزت حاصل کی گئی تھی. اور ظاہر ہے کہ سورہ صف کلام مجید کا 61واں سورہ ہے، سورہ ممتحنہ کے بعد سورہ جمعہ سے پہلے. اس سورہ صف کی آیت یہ ہے: وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُوَ يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
الظالمین، اس سے بڑھ کر کون ظالم ہوگا جو اللہ کا نام لے کر جھوٹ بولے، جو اللہ پر افترا کرے، جو اللہ پر تہمت لگائے اور یہ بتلانے کی کوشش کرے کہ اللہ نے یہی کہا ہے جو میں کہہ رہا ہوں. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبُ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ، درا حالے کہ اس کو تسلیم کی طرف دعوت دی گئی تھی، درا حالے کہ اس کو اسلام کی طرف بلایا گیا تھا، وہ تسلیم تن، وہ تسلیم عقل، وہ تسلیم قلب، وہ اسلام کل کی طرف بلایا گیا تھا، اور اللہ ہدایت نہیں کرتا ہے ظالمین کی. اور یہ وہ ظالم وہ ہیں، یہاں تک تو آیت سن چکے تھے، اب سلسلہ ملاحظہ ہو. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبُ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. يُرِيدُونَ، یہ وہ ظالم ہیں جو یہ ارادہ کرتے ہیں، يُرِيدُونَ أَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللَّهِ بِأَفْوَاهِهِمْ. ان ظالموں کا ارادہ یہ ہے کہ اللہ کے نور کو پھونک کے بجھا دیں. واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، اور اللہ اس نور کو اتمام پر پہنچانے والا ہے اگرچہ کافر کراہت کریں. اب اس آئے وادی ہدایہ میں بہت سے امور زیر بحث آئیں گے. ظاہر ہے میں نہیں چاہتا کہ آپ کسی آیت پر بھی اس طرح نظر ڈالیں کہ جس کو سرسری نظر کہتے ہیں. سورہ یوسف میں ارشاد ہوا تھا قَيِّم مِّن آیَتٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. زمین و آسمان میں کتنی نشانیاں ہیں کہ جس پر گزرنے والے سرسری گزر رہے ہیں اور غور ہی نہیں کرتے. میں نہیں چاہتا کہ کسی آیت پر سے آپ سرسری گزر جائیں. یہ مہم ہے آیت اعتقاد کے اعتبار سے. اللہ نور کمال ہے، اللہ عین نور ہے، اللہ نور حقیقی ہے، اللہ وہ نور ہے کہ جس کو اتمام کی ضرورت نہیں ہے. اللہ وہ نور ہے کہ جس میں کبھی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آج کچھ کم ہے، کل کچھ زیادہ ہوگا، پھر کچھ بڑھے گا. یہ آ کر کس نور کا تذکرہ ہے جس کے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ کافر اس کو بجھانا چاہتے ہیں اور خدا اتمام پر اس نور کو پہنچائے گا. یعنی اگر یہ نور الہی مراد ہے جس پہ اتنا ہنگامہ ہے کہ کسی بندے کو نور نہ کہو، تو اس آیت کی میں تشریح چاہتا ہوں. واللہ متم نورہ، اور خدا اپنے نور کو اتمام پہ پہنچائے گا. کیا آج کامل نہیں ہے؟ کیا آج اس میں نقص ہے؟ کیا آج اس میں کمی ہے، کوتاہی ہے؟ یہ کس کا نور ہے جو اتمام پہ پہنچ رہا ہے؟ ذات واجب بری ہے، اجل ہے، اعلیٰ ہے اس سے
کہ گفتگو نقص و کمال کی جائے، ذات واجب اس سے منزہ و مبرہ ہے کہ گفتگو اس میں کمی و تکمیل کی جائے، مگر یہی وہ لفظ ہے جو اور بھی دو مقامات پر استعمال کیا گیا ہے، ایک وہ منزل ہے کہ جہاں سورہ مائدہ میں ارشاد ہوا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، آج تمہارے لیے دین کو کامل کیا، نعمتوں کو تمام کیا، نعمتوں کو تمام کیا تو نعمتوں کے ساتھ بھی اضافت ہے، نسبت ہے، میری نعمت تمام ہوئی، مقام پر اسی اتمام کا تذکرہ کیا، یوم لا یغزی اللہ النبی، یہ وہ دن ہوگا جبکہ خدا اپنے نبی کو رسوا نہ ہونے دے گا، خدا اپنے نبی کو رسوا نہ ہونے دے گا، میں نے بارہا اس کا ترجمہ آپ کو سنایا ہے، رسوائی اس کے لیے ہے جو کوئی وعدہ کرے اور پورا نہ کر سکے، رسوائی اس کے لیے ہے جو یہاں دنیا میں کچھ کہے اور آخرت میں اس قابل نہ بن سکے، یوم لا یغزی اللہ النبی، قیامت کا وہ دن ہوگا جب اللہ اپنے نبی کو رسوا نہ ہونے دے گا، والذین آمنوا معہ، اور صاحبان ایمان اس کے ساتھ ہوں گے، اور پھر نورہم ان کا نور، یسعا بین ایدیہم و بایمانہم، ان کا نور کبھی سامنے دوڑے گا کبھی داہنے جانب دوڑے گا، یقولون وہ دعا کرتے جائیں گے، ربنا اتمم لنا نورنا، پروردگار ہمارے نور کو اور درجہ تمام پہ پہنچا دے، آپ کے سمجھ میں آ رہی ہے، یعنی صاحبان ایمان نبی کے ساتھ ہوں گے، اب نبی کی گفتگو نہیں ہے کہ نبی کا نور ہوگا، ارے دنیا تو نبی کے نور میں شک کر رہی ہے، قرآن صاحب ایمان کے نور میں گفتگو کر رہا ہے، يغزي الله النبي والذين آمنوا معه، جب خدا اپنے نبی کو رسوائی سے بچا لے گا اور صاحبان ایمان اس کے ساتھ ہوں گے، نورہم یسع، نورہم جمع کا صیغہ ہے، نبی کا اشارہ نہیں ہے، صاحبان ایمان ساتھ ہوں گے، والذین آمنوا کی طرف اشارہ ہے، ضمیر اس طرف رجوع ہو رہی ہے، نورہم یسعا بین ایدیہم، ان کا نور ان کے سامنے دوڑے گا، داہنے جانب دوڑے گا، اور وہ کہتے جائیں گے کہ ربنا اتمم لنا نورنا، پروردگار ہمارے نور کو درجہ تمام پر اور اتمام پر پہنچا دے، واغفر لنا اور ہم کو بخش دے، انک علی کل شیء قدیر، تو ہر چیز پر قادر ہے، تو آپ
نے دیکھا دنیا اور آخرت مسلسل ہے. کسی کے نور کو جب کمال پر پہنچانا ہوتا ہے تو فقط دنیا ہی میں کمال پر نہیں پہنچاتا بلکہ دنیا سے لے کے آخرت تک اتمام کے درجے ہیں, اکمال کے درجے ہیں. اگر کسی کو یہاں کامل نہیں کرتا ہے تو وہاں کامل کرتا ہے, اگر یہاں کسی کو اتمام پر نہیں پہنچاتا ہے تو وہاں اتمام پر پہنچاتا ہے. مگر شرط یہ ہے کہ بنیاد میں ایمان ہو. آپ نے دیکھا, بنیاد میں ایمان ہو, جتنی چاہے عمارت بلند کرتے جائیے اگر بنیاد صحیح ہے. اور اگر بنیاد میں کمزوری ہے, بلند عمارت آپ نہیں بنا سکتے, تو اگر ایمان یقینی ہے تو اتمام اگر یہاں نہ ہو سکا تو وہاں آپ کی دعا رہے گی کہ اتمم لنا نورنا, ہمارے نور کو اور درجہ تمام پر پہنچا دے. تو بالکل اسی طرح سورہ صف میں ارشاد ہوا, ظالم وہ ہے جو یہ ارادہ کرتا ہے کہ اللہ کے نور کو پھونک کر بجھا دے. یہ عجیب اصطلاح ہے, عجیب کنایا ہے, عجیب اشارہ ہے, عجیب رمز ہے. نور سے نسبت اپنی ذات کو دی, اپنی ذات سے نسبت نور کو دی, اور کہا کہ اللہ کا نور, اور یہ چاہتے ہیں بجھا دیں, پھونک کر بجھا دیں. اور اللہ نے یہ طے کر لیا ہے, یہ طے کر لیا ہے کہ ہم اس کو درجہ اتمام پر پہنچائیں گے. ظالم یہ چاہتا ہے, ظالم کا ارادہ ہے کہ یہ نور نہ ہو. ظالم کا ارادہ یہ ہے کہ یہ روشنی نہ ہو. ہمارا ارادہ یہ ہے کہ یہ نور درجہ کمال پر پہنچے. تو اب ظاہر ہے کہ ظلم مقابل پر ہے, ظلم مقابل پر ہے کہ ذات گرامی کے. اب اس منزل کو سمجھنے کے لیے کچھ اور تھوڑی سی تشریح. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ, اس سے بڑھ کر کون ظالم ہے جو جھوٹا ہو, اللہ پر جھوٹ بولے. تو ظلم کا کچھ تعلق جھوٹ سے بھی ہے. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ, اس سے بڑھ کر کون ظالم ہوگا جو اللہ پر جھوٹ بولے, افترا کرے, بہتان اٹھائے, تہمت لگائے. یہ کذب وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ, ذرا حال ایک اس کو اسلام کی طرف بلایا جا رہا ہے. تو آپ نے دیکھا ظالم کا ظلم اور کذب ساتھ جا رہے ہیں. ظالم کا ظلم اور کذب, جھوٹ, یہ دونوں ساتھ ہیں. اب اس کے مقابل پہ آنا چاہیے صدق و عدل. مقابل میں صدق آئے, ظلم کے مقابل میں عدل آئے. اور ذات واجب وہ ہے کہ ارشاد ہوتا ہے سورہ انعام میں, وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا, تیرے رب کا کلمہ صداقت اور عدالت کے ساتھ تمام ہو گیا. Allah
کا کلمہ صداقت و عدالت کے ساتھ تمام ہو گیا، وہ تمت کلمہ تو رب کا صدقم و عدلا، تیرے رب کا کلمہ اتمام پایا صداقت و عدالت کے ساتھ، اب صداقت و عدالت کی ضد پر کذب اور ظلم ہے، کذب اور ظلم ہے، اور کذب اور ظلم کو یہ دعویٰ ہے کہ اب اس نور کو روشن نہ ہونے دیں گے، اور ادھر کمال صدق و عدل کا یہ اعلان ہے کہ ہم دیکھیں گے کہ کون اس کو بجھا سکتا ہے۔ اگر یہی مرضی تھی اللہ کی جس کا شیطان
حامل ہے تو پہلا رضی اللہ عنہ شیطان ہے. شیطان پہچنوائے اللہ کو اور اس مرضی کا اگر وہ حامل بن رہا ہے تو اس کے معنی یہ ہیں کہ رضا حق کا تابع ہو کر کام کر رہا ہے تو خدا اس سے راضی ہے. خدا اس سے راضی ہے. اسلام کی بنیادیں لرز جائیں گی اگر یہ عقیدہ دل میں کسی کے محکم ہو جائے کہ اللہ کو پہچنوانے کے لیے شیطان کی ضرورت ہے اور موسیٰ کو پہچنوانے کے لیے فرعون کی ضرورت ہے اور ابراہیم کے تعارف کے لیے نمرود کی ضرورت ہے اور محمد کے لیے ابو لہب کی ضرورت ہے. فقط یہ اسی بحث کو آگے بڑھانے کے لیے ہے, اسی بحث کو آگے بڑھانے کے لیے ہے کہ چلو اس فکر سے تو نور خدا کچھ چھپے گا. اگر ہم یہ کہہ دیں کہ اگر یزید نہ ہوتا تو حسین سید الشہداء کیسے ہوتے. دیکھا آپ نے, ایک انداز یہ بھی ہے اس چراغ کی روشنی کو مدھم کرنے کا. یہی ایک طریقہ ہے اتمام کا کہ مزاحمت ہو. بحث پھر واپس آ رہی ہے. کیا یہی ایک طریقہ ہے اتمام کا کہ مزاحمت ہو؟ اگر یہ طریقہ ہے تو قیامت میں یہ کیسے دعا ہو رہی ہے, ربنا اتمم لنا نورنا, پروردگار ہمارے نو نور کو اور درجہ تمام پر پہنچا دے. اب قیامت میں کون ٹکرانے والا ہے؟ مقام پر ایک بنیادی مسئلہ تھا کہ جس کو نظر انداز کرنے کی وجہ سے مختلف مکاتیب فکر اسلامی کو مصیبتوں سے دوچار ہونا پڑا. اور وہ صرف اتنا مسئلہ تھا کہ وہ نور کو ڈیفائن نہ کر سکے. وہ نور کو ڈیفائن نہ کر سکے. آج صبح کو بھی میں اسی سلسلے میں گفتگو کر رہا تھا. وہ نور کی تعریف کیا ہے یہ اچھی طرح سے ذہن میں آپ اپنے محفوظ کر لیں کہ نور کی تعریف کیا ہے. نور کی تعریف یہ ہے کہ جہاں ظلمت نہ ہو. اب نور کی تعریف یہ ہے کہ جہاں ظلمت نہ ہو. ظلمت اندھیرا, نور اجالا. اجالا وہ ہے کہ اندھیرا نہ ہو, اندھیرا نہ ہو. تو اگر چراغ جل بھی رہے ہو اور اگر کوئی غافل اپنے مستی کے عالم میں اپنی فکر سے بے خبر بیٹھا ہوا ہو تو چراغ کے جلنے کے باوجود جو اندھیرا ہے اس اندھیرے کو کون دور کرے؟ آفتاب نکل آیا مگر کوئی سو رہا ہے؟ نہیں, آفتاب نکل آیا. کوئی آنکھ رکھنے والا, دماغ رکھنے والا, دل رکھنے والا, صلاحیت
تمام انسانی رکھنے والا اگر بے خبر ہے مسائل دنیا سے تو یہ جہالت اندھیرا ہے آفتاب کی موجودگی کے باوجود. تو ظلمت کے معنی فقط رات کا اندھیرا نہیں, ظلمت کے معنی فکر کا اندھیرا, شعور کا اندھیرا, فہم کا اندھیرا, عقل کا اندھیرا, انسان کے سوچنے کے طریقوں میں اندھیرا, انسان کی فکر کی راہوں میں اندھیرا, اور نور وہ کہ چراغ نہیں نہ سہی, چراغ نہیں نہ سہی, آفتاب نہیں نہ سہی, مگر فکر روشن, ضمیر روشن, شعور روشن, خیال روشن, اور یہ روشنی جو پیدا ہوتی ہے وہ آفتاب کے نور سے یا الیکٹرک کے لائٹ سے نہیں پیدا ہوتی, بلکہ یہ دل کی بیداری سے پیدا ہوتی ہے جس کو ایمان کہتے ہیں. اور میں جان رہا ہوں کہ اہم ترین مسائل ہمارے سامنے ہیں, بحث چھڑ چکی ہے, تو پھر کیوں نہ اس طرح سے گفتگو ہو کہ صحیح معنی میں تعلیم یافتہ طبقہ کسی چیز کو محفوظ کرنے کی کوشش کرے. آپ صرف اندھیرے اجالے کو پہلے سمجھنے کی کوشش کریں. اندھیرا وہ نہیں ہے کہ چراغ نہ ہو, اندھیرا وہ ہے کہ جہاں فکر تاریک ہو جائے, اجالا وہ نہیں کہ جہاں گراب ہو, اجالا وہ ہے جہاں دل روشن ہو جائے. اب اس کے بعد میرے مولا کی دعا سنیے, بارگاہ رب العزت میں عرض کرتے ہیں کہ الہی نور ظاہری بطاعتک, پروردگار میرے ظاہر کو نور عطا کر تیری اطاعت سے, نور ظاہری بطاعتک و باطنی بمحبتک, میرے باطن کو نور دے تیری محبت سے, میرے ظاہر کو نور دے تیری اطاعت سے, میرے باطن کو نور دے تیری محبت سے, وہ قلبی میرے دل کو نور دے دے معرفت تیری معرفت سے, وہ روحی اور میرے روح کو نور دے بے مشاہدہ تک کہ میں تیرے جلال و جمال کا مشاہدہ کروں. یہ میرے مولا کی دعا ہے, اور اولین و آخرین میں کسی نے ایسی دعا نہیں کی. اللہم نور ظاہری بطاعتک و باطنی بمحبتک و قلبی بمعرفتک و روحی بمشاہدتک و سری میری کیفیت پنہا کو جو قلب سے بھی زیادہ بلند ہے, جو میرا سر ہے, راز ہے, اس کو بھی روشن کر دے بے دواؤں میں اتصال حضرت کہ میں تیرے آستانے پر پڑا رہوں. یاد کرتے جائیے دعا کو, اللہم نور ظاہری بطاعتک و باطنی بمحبتک وقلبی بمعرفت وروحی بمشاہدت وسری بدواؤں میں اتصال حضرت
الیاؤز الجلال والاکرام، نور سمعی و بصری و یدی و رجلی، پروردگار میرے آنکھوں میں نور دے، میرے کان میں نور دے، میرے ہاتھوں کو نور عطا کر، میرے پاؤں کو نور عطا کر، اور پھر اس کے بعد کہا ربی، پروردگار یہ نور اس لیے چاہتا ہوں کہ ارن الاشیاء کما ہیا، کہ ان میں مجھے چیزیں وہ نظر آئیں جو حقیقت میں ہے. ارن الاشیاء کما ہیا، جو ہے وہ نظر آئے، نہیں کہ جو نظر آئے وہی ہو. یہ نہیں کہ جو نظر آئے وہی ہو. کوئی سجدے کے عالم میں ہے، کوئی رکوع کے عالم میں ہے، کوئی سجود کے عالم میں ہے، کسی کی بندگی جب بیداری کے ساتھ ہے، دن اس کے روزوں میں گزر رہے ہیں، مگر پروردگار حقیقت اشیاء کو دیکھ رہا ہوں، اس لیے مولا مجبور ہوں کہ نہروان کی جنگ میں تلوار کو پھینکوں. پیشانیوں پر سجدوں کے نشان، یہ عبادت کا ذوق علی کو فریب نہیں دے سکتا. اجالا ہی اجالا ہے، نور ہی نور ہے. پروردگار میرے ظاہر کو پر نور کر، میرے باطن کو منور کر، میرے قلب میں اجالا دے، میری روح کو اور میری کیفیت سری کو نورانی بنا دے، میرے حواس نورانی ہو تاکہ میں اشیاء کی حقیقت کو دیکھوں. اب جس کو حقیقت شے نظر آئے، حقیقت شے نظر آئے، اس کے لیے کوئی تعجب کا مقام نہیں ہے کہ ادھر دیکھے، ادھر دیکھے، آج دیکھے، کل دیکھے، صبح دیکھے اور شام تک دیکھے، اور صبح کو دیکھ کے اعلان کرے کہ 9000 میں سے 9 بچیں گے. Wow.
یا نورانیت ظاہر و باطن میں ہے، تو اس نورانیت کے ساتھ، اس نورانیت کے ساتھ آگے بڑھنے والا جو حقیقت اشیاء کو دیکھ رہا ہے، یہ تو کہیے کہ مزاحمت ایک بہانہ بنی، مزاحمت ایک بہانہ بنی، ورنہ اس کا مقام اجل و اعلی و ارفع ہے اس سے کہ کوئی اس بات پر ناز کرے کہ ہم نہ ہوتے تو یہ کہاں تھے، ہم نہ ہوتے تو یہ کہاں تھے۔ میں نے ریڈیو پاکستان پر شام غریباں کی تقریر کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ قاتل کو یہ حق نہیں ہے کہنے کا کہ یہ اللہ کی مرضی سے قتل کر رہا ہوں، البتہ مقتول کو حق ہے یہ کہنے کا کہ میں اللہ کی مرضی پر جان دے رہا ہوں۔ اس لیے کہ لا یرضى لعباده الکفر، خدا راضی نہیں ہے کہ اس کے بندے کافر ہوں۔ میں نے سمجھایا تھا اپنی ریڈیو کی تقریر میں کہ انسان کو خلق کرنے والا لوہے کا بھی خالق ہے، اور اس نے انسان کو بتلایا کہ لوہے سے خنجر کیسے بنایا جاتا ہے، اس نے ہاتھ دیے کہ خنجر کو پکڑنے کا طریقہ یہ ہے، ساری چیزیں بتلا کر ایک منزل پر کہا یہاں رک جاؤ، یہاں رک جاؤ، اس کے آگے تمہاری حد نہیں، اس لیے کہ وہ نفس انسانی محترم ہے۔ یہ ہاتھ دیے اس لیے، یہ خنجر دیے اس لیے کہ اپنی مدافعت کرو، یہ اس لیے نہیں دیے گئے کہ کسی کی جان لو، اور اس کے بعد بھی وہ ضد کر کے اگر آمادہ ہو جائے کہ اب میں قتل کروں گا تو گویا بہانہ ڈھونڈ رہا ہے، اپولوجی چاہتا ہے، عذر تراش رہا ہے کہ اس کی مرضی تھی میں نے قتل کیا، تو یہ قاتل نہیں کہہ سکتا اس لیے کہ خدا راضی نہیں ہے کہ اس کے بندے کافر ہوں۔ البتہ مظلوم یہ کہہ سکتا ہے کہ مالک تیری مرضی تھی، تیری مرضی تھی، بالکل اسی طرح کسی مزاحمت کو یہ حق نہیں ہے کہنے کا کہ میں نے موسیٰ کو موسیٰ بنایا، نمرود کو حق نہیں ہے یہ کہنے کا کہ میں نے ابراہیم کو ابراہیم بنایا، اس لیے کہ راہ ہدایت معین تھی، روشنی آ چکی تھی، ہدایت مل چکی تھی، لیکن یہ حق پہنچتا ہے اس مظلوم کو، اس انسان کو جو ایسے موقع پر اس اکڑ جانے والے انسان سے ٹکرائے اور ٹکرا کر یہ کہے کہ تیری قابلیت کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، اگر آج تھوڑی دیر کے لیے تو اس قابل بن سکتا ہے کہ راستے سے مجھے ہٹا دے تو میں نے اپنی راہ پر اتنے گہرے نقش قدم چھوڑے ہیں کہ آنے والی صدیوں تک زمین ابھر ابھر کے ان نشان ہائے قدم کو بتلائے گی کہ یہ مظلوم کے نقش قدم۔ بہرحال یہ گفتگو آپ کے فکر کے لیے ہے، یعنی پہلا اعتراض یہی تھا کہ شیطان نے صحیح معنی میں مزاحمت کی اور اس نے ایک مزاحمت کے راستے کو ڈالا۔
और इसीलिए उन्हीं फलसफियों की तकलीद में इकबाल को यह कहना पड़ा, मूसियों, फिरौनों, शब्बीरों, यजीद इन बकुवत अज हयात आयत पिदी, ताकतें हमेशा हयात से बाहर आती हैं। यह सही है, यहां तक सही है कि यह दो ताकतें हमेशा उभरती हैं, हक और बातिल हमेशा टकराते हैं, यह सही है। मगर इसके आगे अगर कोई ये कहे कि अगर बातिल न होता तो हक को कौन पहचानता, यह गुफ्तगू गलत हो जाती है, यह गुफ्तगू गलत हो जाती है, इसलिए कि हक अपनी मंजिल पर हक है, हक अपनी मंजिल पर हक है, रोशनी अपनी जगह पे रोशनी है, उजाला अपने मकाम पर उजाला है। बहुत गौर से सुनिए, उजाला क्या है, यही कि अशिया हकीकत में जो है वो नजर आए, जो अशिया हकीकत में है वो नजर आए। अंधेरे में रात के आपको कोई शय नजर आती है? जब आप अंधेरे में किसी घर में जाएं तो आप क्या देखेंगे? कुछ नहीं, चराग हो उजाला आए तो आपने देखा। तो इसीलिए यह कहा गया कि अगर यह चराग, यह जाहिरी रोशनी ना हो, अगर इल्म का उजाला हो तो वो इल्म नूर बन जाता है, वो इल्म नूर बन जाता है, और उस इल्म की नूरानियत में बहुत सी चीजें वाज़े हो जाती हैं। बहुत बहुत सुनिए, बड़े ही नाजुक मंजिल है। उस इल्म की नूरानियत में बहुत सी चीजें वाज़े हो जाती है, मोहम्मद का नूर चमका तो अबू लहब नजर आया। खातमे पर है, शायद कुछ वक्त से पहले ही खत्म कर रहा हूं, मगर सिर्फ इसलिए कि आपके जहन में बातें रह जाए। मैंने एक अहम तरीन पैगाम दिया है, इस पैगाम को नज्म में लाइए, नसर में लाइए, अपने मुकालमात में लाइए, अपने मुजाकिरों में रखिए, और पैगाम की हिफाजत कीजिए। यह नुसरत मजलूम है, यह इंतजार मजलूम है कि हुसैन ने पहचानवाया है, हुसैन ने पहचानवाया है, और
اور حسین کے نقش قدم پر چل کر دنیا آج بھی پہچان سکتی ہے, آج بھی پہچان سکتی ہے کہ کون کہاں ہے, کون کہاں ہے. زمانہ کبھی خالی نہیں رہتا ہے, زمانہ کبھی خالی نہیں رہتا ہے. میں نے کبھی اقبال کا شعر پڑھا, وہ بھی انتصار مظلوم ہی کے سلسلے میں تھا. موسی و فرعون و شبیر و یزید ان دو قوت تزہ آتا ہے سدید. مگر اب انتصار مظلوم کے سلسلے میں اقبال کا ایک اور شعر سنیے اور اپنی فکر کو درست کیجئے اور پہچاننے کی کوشش کیجئے کہ آپ کا ماحول کیا ہے. پہچاننے کی کوشش کیجئے, اقبال غزل کہہ رہے ہیں. غزل میں کس شاعر کو موقع ملتا ہے کہ بے اختیار مظلوم کی حمایت کی طرف آئے؟ قصیدے میں تو موقع ہے, برسیے میں موقع ہے, غزل میں کیا موقع ہے. مگر اقبال کو دیکھیے کتنا جری ہے. اقبال دم زندگی رم زندگی غم زندگی سم زندگی رم دم نہ کر سم غم نہ کھا کہ یہی ہے شان قلندری. نہ ستیزہ گاہ ہے جہاں نئی نہ حریف پنج فکن نئے وہی فطرت اسد اللہ وہی مرحبی وہی اندری. غم زندگی سم زندگی رم دم نہ کر سم غم نہ کھا کہ یہی ہے شان قلندری. نہ ستیزہ گاہ جہاں نئی نہ حریف پنج فگن نئے وہی فطرت اسد اللہ فطرت اسد اللہ. جا جا اپنی نورانیت کے ساتھ آئے جس دل میں اتر جائے وہی فطرت اسد اللہ وہی مرحبی وہی انتری. مرحب و انتر سے زمانہ خالی نہیں آئے. پھر انتظار مظلوم پر گاؤ دائر ہاؤ خیبر شدہ بے حیدری. ہر دائر ہر چرچ ہر گرجا ہر کلیسا آج خیبر بنا ہوا ہے فقط اس لیے کہ حیدر نہیں ہے. تو اس منزل پر اگر آپ سمجھ جائیں کہ مظلوم کی نصرت یہ ہے کہ فکر روشن, محبت دل کو روشن کر دے, نگاہوں کو روشن کر دے, آفتاب کے اجالے یا چاند کے نور یا برقی قمقموں کی روشنی کے ہم محتاج نہ ہوں, تو حقیقت اشیاء نظر آئے. اور حقیقت اشیاء میں انسان جو سب سے بڑی شے ہے اس کی حقیقت سمجھ میں آئے. اور آپ دیکھیں کہ یہ انسان کس منزل پر ہے. یہ اسی وقت ممکن ہے جبکہ روشنی ہو, جبکہ روشنی ہو. اور مومن کا نور کیا ہے, مومن کا نور کیا ہے؟ جب مومن کہہ دیا تو خود جواب دیجئے نا. مومن کا نور کیا ہے؟ ایمان. اور رسول کی زبان سے ایمان کیا ہے؟ آپ نے دیکھا, ارے کسی کی محبت کا نام ایمان ہے. اگر وہ محبت کی بنیاد مستقل ہے تو انسان کبھی حیران نہیں ہوگا, کبھی پریشان نہیں ہوگا,
اور نصرت مظلوم کے لیے ہر وقت تیار رہے گا. کاہ وہ آنسو بہائے ماتم کرے جلوس میں جائے ذریعوں کو احترام سے دیکھے یا پھر فضائل و مناقب میں ان کے رات اور دن سوچے. یہ سب نصرت مظلوم, یہ سب نصرت مظلوم ہے. آخری منزل 21 مارچ تھی, نوروز کا دن تھا, عجمیوں کی بڑی عید تھی. منصور دوانقی کے دربار میں عید کا سامان تھا. ایک مرتبہ یہ منصور کا آخری دور, آخری دور ہے کہ اس نے باوجود عہد شباب کے حضرت موسیٰ بن جعفر سے خواہش کی. کیا آپ میرے دربار میں بیٹھے, عید کا دن, آپ نے کہا کہ میرے جد کے آثار میں اس عید کا پتہ نہیں ہے. اسلام میں دو عیدیں ہیں, اس عید کا ذکر میرے جد کے آثار میں نہیں ہے, اور جو چیز اسلام میں نہیں ہے میں اس کا احیا نہیں چاہتا. اس مقام پر بحث کو اچھی طرح سمجھنے کی کوشش کیجیے. شیخ عباس قمی منتہی الامال میں اس واقعے کو اسی طرح سے لکھتے ہیں جیسے کہ میں بیان کر رہا ہوں. منظور کا نام لیا ہے عہد شباب حضرت موسیٰ کاظم, اور دوسرے مورخین نے ہارون رشید کا تذکرہ کیا ہے, اور یہ بھی تذکرہ کیا ہے کہ حضرت موسیٰ بن جعفر قید میں تھے جب بلایا گیا. بہرحال دربار میں آپ کو لایا گیا, اور صبح سے تحفوں پر تحفے فوجیوں نے, عسکریوں نے, لشکریوں نے, عمرا نے, سرداروں نے, قبائل نے, عہدیداروں نے, حکومت نے پیش کیے. یہاں تک کہ ایک امبار سا تحفوں کا لگ گیا, ہزاروں دینار کے تحفے آئے. شام ہو گئی, بادشاہ اٹھ کھڑا, اٹھ کھڑا ہوا, اور جب پردے کے قریب پہنچا تو اس نے مڑ کے حاجب سے کہا, یہ سب دے دے موسیٰ بن جعفر کو. ابھی اس کی زبان کا جملہ نہیں نکلا تھا کہ ایک شخص نے سلام کیا. آپ نے پوچھا کون ہے؟ کہا شاعر ہوں. میرے جد نے آپ کے جد کے لیے مرثیا کہا ہے. کہا کوئی شعر سنا دے. اس نے شعر سنایا, اللہ فقد غدت الاصحاب وعاقها من جسم کل اجلال والاکبار. حسین اگر کہ تیر تجھ سے برس رہے تھے مگر یہ تیر نہ تجھ سے تیری بزرگی کو چھین سکے نہ تیرے جلال کو چھین سکے. ان تینوں نے زخمی کیا, ارشاد فرمایا یہ سارے تحفے تو لے لے. انتصار مظلوم معصوم جہاں قدرداں ہوں, معصوم جہاں قدرداں ہوں, اور ایسی منزل پر فریضہ یہ ہو جاتا ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ سوچنے والے, فکر کرنے والے اپنے پیغام کو کس طرح سے باقی رکھتے ہیں اور کس طرح سے مظلوم کی حمایت کرتے ہیں. قافلہِ آل محمد کے چلنے کی تیاری کربلا سے ہوئی,
دیکھیے پھر ایک عجیب منزل ہے. علی اکبر کے سر کو دیکھ کر جناب زینب نے ایک شعر پڑھا اور وہ شعر یہ تھا, یا کوکبا ما کان اکثر عمره, اے میرے تارے کیا چھوٹی سی عمر تھی تیری. تو اسی طرح سے ڈوب گیا جیسے سحر کے وقت تارے ڈوب جاتے ہیں. ایک ایک بی بی نے اپنے اپنے عزیز کے سر کو نو کے نائزہ پر دیکھا. صاحبان اولاد سن رہے ہیں, مگر ایک بی بی بہت مطمئن تھی, ارے میرا بچہ تو دفن ہو گیا. میرا بچہ تو دفن ہو گیا. پہچانا اس بی بی کو, یہ بی بی ام رباب تھی. یقین تھا کہ میرے سامنے میرے والی نے دفن کیا ہے, مگر اب جو ناقے پہ آئی تو دیکھا علی اصغر کا سر بھی نہ.